अस्सलामुअलैकुम। ज़्यादा चाय पीने वालों के लिए वार्निंग, इनके साथ ऐसा भी हो सकता है। पाकिस्तान का शुमार दुनिया भर में ज़्यादा चाय इस्तेमाल करने वाले ममालिक में 7वें नंबर पर होता है। पाकिस्तान में चाय पीने के लिए किसी मौसम और किसी वक्त की कैद नहीं है। ये वो मशरूब है जो कभी भी कहीं भी पिया जाता है। आम तौर पर चाय के आदी अफराद दिन भर में 2 से लेकर 20 कप तक चाय रोज़ाना पीते हैं और हर बार चाय पीकर चाको चौबंद हो जाते हैं। मगर इतनी ज़्यादा मिकदार में चाय का इस्तेमाल इनके बहुत सारी ख़तरनाक बीमारियों में मुब्तला होने का सबब भी बन सकता है, जिसके बारे में हम आपको आज बताएंगे। नंबर 1, दांतों पर धब्बे पड़ जाना। चाय एक रंगदार मशरूब है और इसको पीने वाले हर दफ़ा इसको पीने के बाद दांत साफ नहीं करते हैं। इस वजह से इसका पीला रंग दांतों का हिस्सा बन जाता है और एक वक्त ऐसा भी आता है जबकि ये पीला रंग दांतों का मुस्तकिल मकीन बन जाता है, जो कि ज़्यादा चाय पीने वालों की निशानी बन जाता है। नंबर 2, आयरन की कमी। आयरन हमारे जिस्म का एक लाजमी जुज़ है और ये खून के सुर्ख ज़रात की तैयारी के लिए बहुत ज़रूरी होता है, जिसकी ज़रूरत आयरन से भरपूर ग़िज़ा के इस्तेमाल से पूरी की जा सकती है। मगर इस ग़िज़ा के साथ अगर चाय का इस्तेमाल किया जाए तो चाय आयरन को जिस्म का हिस्सा नहीं बनने देती और इसके जिस्म में आयरन की कमी वाक़या हो सकती है। नंबर 3, भूख का ख़त्म हो जाना। चाय वैसे तो अपने अंदर किसी हद तक ग़िज़ाइयत भी रखती है, मगर वो जिस्म की तमाम ज़रूरियात की तकमील नहीं कर सकती है। मगर ज़्यादा चाय का इस्तेमाल मैदे पर ऐसे असरात मुरतब करता है जिसके सबब भूख लगना बंद हो जाती है और इंसान का मैदा ठीक से काम नहीं कर सकता। नंबर 4, प्रोस्टेट कैंसर का खतरा। बहुत ज़्यादा चाय पीने वाले मर्द हजरात को कम चाय पीने वाले अफराद के मुकाबले में प्रोस्टेट कैंसर का खतरा ज़्यादा होता है और ये भी चाय के बदतरीन असरात में से एक है। नंबर 5, दिल के दौरे के खतरात। चाय का एक जुज़ कैफीन भी होता है जो कि बुलंद फशार खून का बाइस बनता है और इसका बराह रास्त असर इंसान के दिल और इससे जुड़ी शरेयानों पर पड़ता है, जिसके सबब दिल के दौरे के खतरात में इजाफा हो सकता है। नंबर 6, बेख्वाबी का बाइस बनती है। चाय के आदी अफराद के खून में कैफीन की मिकदार बढ़ने के सबब जिस्म के हार्मोनल निज़ाम पर असर पड़ता है, जो कि इसको बेचैनी और कम ख्वाबी में मुब्तला कर सकते हैं। ऐसे अफराद की नींद नॉर्मल अफराद के मुकाबले में काफ़ी कम हो जाती है। नंबर 7, अबॉर्शन के खतरात बढ़ जाते हैं। हामला माएँ अगर बहुत ज़्यादा चाय का इस्तेमाल करें तो खून में कैफीन की मिकदार में ज़्यादती के सबब कोख में मौजूद बच्चे की नशमा मुतासिर होती है और हमल के इस्तेकात के खतरात में इजाफा हो जाता है। नंबर 8, कब्ज़ का बाइस होती है। चाय के अंदर एक जुज़ थियोप्लाइन मौजूद होता है जो कि निज़ाम इंतज़ाम में मौजूद पानी को जज़ब कर लेता है, जिसके सबब कब्ज़ की शिकायत पैदा हो जाती है और रफ़ा हाजत में सख्त तकलीफ होती है, जिसकी वजह से बवासीर का खदशा भी हो सकता है। नंबर 9, खून में शुगर की मिकदार बढ़ जाती है। बहुत ज़्यादा चाय पीने वाले अफराद चाय में चीनी शामिल करते हैं, जिसके सबब हर एक कप के साथ खून में चीनी की मिकदार भी बढ़ जाती है, जो कि जिस्म के लिए मसाइल का सबब बनती है और डायबिटीज़ जैसी खतरनाक बीमारी का बाइस बन सकती है। नंबर 10, अखराजात में इजाफे का सबब। चाय घर के बजट में एक ऐसा खर्चा है जिसका कोई फ़ायदा नहीं होता। इसके बावजूद पत्ती, चीनी और दूध की मद में एक बड़े खर्चे का बाइस बनती है। केले जल्दी ख़राब हो जाते हैं तो सस्ते केलों को महीनों महफूज बनाने के तरीके जो इन्हें कभी काला नहीं होने देंगे। आमतौर पर केले का शुमार इन फलों में होता है जो मार्केट में साल के 12 महीनों दस्तयाब होते हैं। बच्चों की इब्तदाई खुराक से लेकर जवान से बूढ़ों तक हर कोई मुख्तलिफ तरीक़ों से इसको इस्तेमाल करते हैं। ज़दो हज़म होने के सबब अगर शीरख्वार बच्चों के लिए केले का इस्तेमाल मुफीद होता है तो बॉडी बिल्डिंग और वज़न बढ़ाने के शौकीन जवानों के लिए केले खाना ज़रूरी होता है। बुजुर्ग अफराद भी हाजमे के लिए इसके फ़वाइद का सबब इसका इस्तेमाल बाकायदगी से करते हैं। केला हुआ सस्ता। आजकल हर दूसरी रेहड़ी और फलों की दुकान में केला वाफर मिकदार में नज़र आ रहा है और इसका रेट काफ़ी सस्ता है। जल्द ख़राब हो जाने के सबब हर दुकानदार की यही कोशिश होती है कि दिन के इख्तिताम से कबल अपनी रेहड़ी खाली कर दें, क्योंकि अगले दिन तक ये केले गल जाते हैं। इस वजह से काफ़ी सस्ते मिल सकते हैं, मगर हर फर्द एक हद से ज़्यादा केले खरीदने से डरता है क्योंकि ये जल्द ख़राब हो जाते हैं। मगर आज हम आपको ये मशवरा देंगे कि मौके से फ़ायदा उठाएं और इस वक्त सस्ते केले खरीदकर इस तरीके से महफूज करें और अगले कई महीनों तक इससे फ़ायदा उठाएं। केले महफूज करने के तरीके।
دیر تک کیلے تازہ رکھنے کا طریقہ۔ اگر آپ بازار سے زیادہ کیلے خرید کر سستے کیلے گھر لے آئے ہیں اور اس بات کے خواہش مند ہیں کہ یہ زیادہ دنوں تک تازہ رہیں، تو اس کے لیے سب سے پہلے آپ کیلے کے ڈنڈل کو کسی پلاسٹک کے بیگ سے کور کر دیں۔ اس کی وجہ سے کیلے زیادہ دنوں تک اپنی حالت برقرار رکھیں گے اور فوری طور پر گلنے سے محفوظ رہیں گے۔ پلاسٹک سے اس کی ڈنڈی کو کور کرنے سے کیلے فریج سے باہر بھی 3 سے 4 دن تک اپنی تازگی برقرار رکھ سکتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیں کہ پہلے سے گلے ہوئے کیلے خریدیں مت، بلکہ ایسے کیلے خریدیں جو کسی حد تک تازہ اور پکے ہوئے ہوں۔ کیلوں کو چھلکے کے ساتھ فریز کرنا۔ عام طور پر کسی بھی چیز کو زیادہ دنوں تک محفوظ کرنے کے لیے ہم لوگ فریز کر دیتے ہیں، لیکن کیلوں کا معاملہ اس حوالے سے قدرے مختلف ہوتا ہے کہ اگر اس کو فریزر میں رکھا جاتا ہے تو اس کا چھلکا کالا اور بدنما ہو جاتا ہے اور اس کو اس وجہ سے پھینک دیا جاتا ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ کیلے کو چھلکے سمیت کسی بھی ایئر ٹائٹ بیگ میں آسانی سے محفوظ کیا جا سکتا ہے۔ اگرچہ اس کا چھلکا سیاہ بھی ہو جائے تو اس چھلکے کو اتاریں تو اندر سے کیلا تازہ ہوتا ہے اور اس کو آرام سے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ کیلوں کو بغیر چھلکوں کے محفوظ کرنے کا طریقہ۔ عام طور پر لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ بغیر چھلکوں کے جب کیلے کو فریزر میں رکھا جائے تو وہ کالے ہو جاتے ہیں اور استعمال کے قابل نہیں رہتے ہیں۔ تو اس کو بھی محفوظ رکھنے کے مختلف طریقے ہیں، تو آئیے جانتے ہیں۔ اگر آپ کیلوں کو محفوظ رکھنا چاہتے ہیں تو اس کا ایک بہت عام طریقہ ہے کہ کیلے چھیل لیں اور ان کو میش کر لیں اور اس کے بعد کسی ایئر ٹائٹ بیگ میں ان کو فریز کر دیں۔ اس طریقے سے کیلے 2 سے 3 مہینوں تک ملک شیک بنانے میں استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ کیلے کی لذیذ آئس کریم بچوں کو عام طور پر آئس کریم کے نام پر بہت مزیدار چیزیں گھر پر ہی بنا کر دی جا سکتی ہیں۔ اس کے لیے کیلا چھیل لیں اور پگھلی ہوئی چاکلیٹ میں اس کو کوٹ کر دیں اور فریزر میں رکھ دیں۔ اس طرح سے ایک جانب تو کیلے کا رنگ خراب نہیں ہوگا اور چاکلیٹ آئس کریم کی صورت میں یہ بچوں کے لیے صحت بخش اور ٹیسٹی آئس کریم بن جائے گی۔ کیلے کے سلائس بنا کر فریز کرنا۔ کسی بھی ڈش میں کیلے کے سلائس بنا لیں اور اس کے اوپر تھوڑا سا لیموں کا رس یا پائن ایپل جوس ڈال کر اس کو فریز کر دیں اور مزیدار فروٹ سیلڈ کے طور پر کافی دن تک استعمال کریں۔ کیلے محفوظ کرتے ہوئے یہ نہ کریں، کیلوں کو اگر آپ محفوظ رکھنا چاہتے ہیں تو یہ کام نہ کریں۔ کسی تھیلی میں مکمل کیلے کے گچھے کو مت رکھیں، بلکہ اس کو ٹھنڈی جگہ پر کھول کر رکھیں، ورنہ یہ بہت جلدی خراب ہو جائیں گے۔ دوسرے پھلوں کے ساتھ مت رکھیں کیونکہ کیلے نازک ہوتے ہیں، جلد خراب ہونے لگتے ہیں۔ اس کے اوپر دباؤ مت ڈالیں کیونکہ زیادہ دباؤ کیلوں کو خراب کر دیتا ہے۔ امید ہے کہ یہ تمام معلومات آج کل کے دنوں میں موجود سستے کیلوں سے فائدہ اٹھانے میں آپ کے لیے مفید ثابت ہوں گے۔ کراچی سمیت سندھ کے متعدد شہروں، بلوچستان اور پنجاب کے میدانی علاقوں میں بھی گرمی کی سخت لہر دیکھی جا رہی ہے۔ تاہم سب سے زیادہ گرمی کراچی میں ہو رہی ہے، جہاں اس کی کئی وجوہات ہیں۔ گرمی بڑھنے کی وجوہات اپنی جگہ، لیکن سخت گرمی میں لوگوں کو صحت کے حوالے سے کئی مسائل ہوتے ہیں جن کے اسباب بھی مختلف ہوتے ہیں۔ گرمیوں میں عام افراد کو سر میں درد کی شکایت بھی ہوتی ہے اور ایسے افراد کو محسوس ہوتا ہے کہ انہیں گرمی نے متاثر کیا ہے۔ تاہم ماہرین کا کہنا ہے کہ سخت گرمیوں میں سر میں درد ہونے کا تعلق اگرچہ گرمی سے ہوتا ہے، تاہم لازمی نہیں ہے کہ درد صرف گرمی کے اثر کی وجہ سے ہی ہو۔ ماہرین صحت کے مطابق گرمیوں میں سر درد کی مختلف وجوہات ہوتی ہیں، جن میں انسانی جسم میں پانی کی کمی، مناسب غذا نہ کھانا، مکمل نیند نہ کرنا اور گرمیوں کی وجہ سے ورزش یا چہل قدمی نہ کرنے جیسی وجوہات شامل ہیں۔ ماہرین کے مطابق گرمیوں میں سر کے درد سے بچنے کے لیے لوگوں کو زیادہ سے زیادہ ٹھنڈا پانی استعمال کرنا چاہیے اور جسم میں کسی طرح بھی نمکیات کی کمی نہ ہونے دیں۔ گرمیوں کی وجہ سے مکمل نیند نہ کرنا بھی سر میں درد کا ایک سبب ہوتا ہے اور پھر تمام کوششوں کے باوجود سر کا درد ختم نہیں ہوتا۔ ماہرین کے مطابق گرمیوں میں سر کے درد سے بچنے کے لیے یومیہ کم سے کم 4 لیٹر تک پانی پینا چاہیے اور مناسب غذا کھانی چاہیے۔ گرمیوں میں لوگوں کو دودھ کے ساتھ گلقند کھانے سمیت تربوز کا شربت، دیگر مشروب اور ناریل کا پانی بھی استعمال کرنا چاہیے۔ علاوہ ازیں جسم کو ٹھنڈا رکھنے کے لیے باقاعدگی سے نہانا بھی چاہیے۔ گرمیوں میں سر کے درد سمیت دیگر بیماریوں اور مسائل سے بچنے کے لیے مسالہ جات اور نمک کا استعمال کم کرنا چاہیے۔ ساتھ ہی ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر کسی کو گرمیوں میں سر کے درد کی شکایات مسلسل رہتی ہوں اور حفاظتی انتظامات اپنانے کے باوجود کوئی افاقہ نہ ہو تو ایسے شخص کو فوری طور پر معالج سے رابطہ کرنا چاہیے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں۔ تھینک یو۔